बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। अंडरस्टैंड इस्लाम विद आर्गूमेंट्स पार्ट 10। आज दो क्वेश्चन हैं। पहला क्वेश्चन ये कि आप जानते हैं कि इस्लाम में बहुत सी चीज़ों की पाबंदियां लगाई गई हैं। लोग चाहते हैं कि हमें मादर पिदर आज़ादी हो, किसी किस्म की कोई पाबंदी ना हो, हम जो चाहें करें, ये वो चाह रहे हैं। पाबंदियाँ ना लगी हों, हम रिश्वत लें, हम सूद का काम करें, हम जो है ना जो भी गड़बड़ हमने करनी है, फ्रॉड करना है, हमने किसी को लूटना है, जो करना है, हमने कानून तोड़ना है, हम जो करना चाहते हैं हम करें, हमें कोई रोक टोक ना हो। तो इस्लाम हमें क्यों रोकता है? देखें, पहली बात तो ये कि सिर्फ इस्लाम ही नहीं रोकता, दुनिया का हर मज़हब रोकता है। और फिर सिर्फ आसमानी मज़ाहिब भी नहीं रोकते, हर दुनिया का, पूरे तमाम ममालिक का हर कानून आपको हर काम, मुख्तलिफ जो नाजायज़ काम होंगे, जो इलीगल काम होंगे, उनको करने से रोकता है। वजह देखें, पॉइंट ये है कि एक तो बात आप जानते हैं कि जुल्म करना ना जालिम की फितरत में होती है। अगर कोई फ्रॉडी है तो फ्रॉड उसकी फितरत में ही है। अगर कोई जो भी इंसान, कोई चीटर है, कोई जानी है, जो भी वो काम करता है, वो उसकी फितरत में तकरीबन होता है। तो अगर हम सबको मादर पिदर आज़ादी मिल जाए तो बताएं, क्या ये दुनिया एक मुहज़्ज़ब दुनिया कहलाएगी? ये तो जंगल से भी बदतर हो जाएगी। मिसाल के तौर पे मुझे बताएं, आप ये कहते हैं कि आपको हर तरह की आज़ादी हो, लूट मार करने की आज़ादी हो, ओके, इसको उल्टा करते हैं। आप किसी और जो शख्स है दुनिया के, उनको इजाज़त दें कि वो आपका घर आके लूट ले, बताएं इजाज़त देंगे? आप अपनी पेंशन लेके घर आ रहे हैं, लोग चाहे तो आपको लूट लें, वो चाहे आपके घर में दाखिल होकर इज्जत पामाल कर दे, इजाज़त देंगे क्या? आपका अकाउंट हैक कर ले, इजाज़त देंगे? आप चौक पे खड़े हैं और आके मोबाइल आपका ले जाएं, आपका वॉलेट आपका ले जाएं, क्या आप इजाज़त देंगे? इस तरह तो जंगल में भी नहीं होता। जंगल के भी कुछ कवानीन होते हैं, तो हर मुल्क के कुछ कवानीन होते हैं। कहा जाता है ना कि शेर अपनी नस्ल का शिकार नहीं करता। मसलन वो कैट नस्ल से तो कैट का शिकार नहीं करेगा। कौवा औरों के अंडे खाता है, लेकिन किसी और कौवी के अंडे जो है ना, कौवा मादा कौवा के अंडे जो है ना वो नहीं खाता। तो कुछ जंगल के भी कवानीन होते हैं। अब पॉइंट मैं इस पे आता हूँ। देखिए, याद रखें कि डिसिप्लिन लाइफ सबको पसंद है, कोई ऐसा आदमी नहीं जो डिसिप्लिन लाइफ पसंद ना करे। आपने अगर अपनी मर्जी के काम करने, आप समझते हैं कि करना, तो बताएं, चोरी करनी है ना, तो पहले उससे पूछ लें वो आपको चोरी करने की इजाज़त देता है? फ्रॉड करना है, क्या वो आपको फ्रॉड करने की इजाज़त देता है जिससे आपने फ्रॉड करना है? आपने जिनकी इज्जत पर नजरें गाड़ी हुई हैं, क्या वो आपको इजाज़त देते हैं? और अगर आप ये कहते हैं कि ये जो इबादत हैं ये हम पे लागू नहीं होनी चाहिए, तो ज़रा ओके, मैं इस पे आता हूँ। आपने नमाज नहीं पढ़नी, रोज़े नहीं रखने, ज़कात नहीं देनी, हज नहीं करना, आपने हुकूकुल इबाद पूरे नहीं करने, वगैरह वगैरह वगैरह। ये किसके लिए करते हैं? अल्लाह को खुश करने के लिए, क्योंकि अल्लाह हमें हर चीज़ प्रोवाइड कर रहा है, अल्लाह हमें हर नेमत प्रोवाइड कर रहा है। अल्लाह ने हमें माँ बाप दिए, अल्लाह ने हमें ये ज़मीन दी है जिस पे हम पाँव रखते हैं, अल्लाह ने आसमान को हमारे लिए छत बनाया, अल्लाह ने जिस्म हमें दिया है, हमारा एक एक सांस अल्लाह की मर्ज़ी का मोहताज है। तो अगर हम चाहते हैं कि हमें कोई इबादत हमें ना करनी पड़े, तो ठीक है, फिर अल्लाह की ज़मीन से निकल जाएं, अल्लाह की दी हुई चीज़ इस्तेमाल ना करें, अल्लाह का दिया हुआ रिस्क इस्तेमाल ना करें। ये जिस्म खुदा ने आपको दिया ना, इस जिस्म को ख़त्म कर दें, अपना जिस्म आप खुद बना लें, अपनी सल्तनत आप खुद बना लें, अपनी कायनात फिर आप खुद बनाए ना। जब जो आपको देता है वो आपसे काम भी लेता है। दुनिया में आप देख लें, अगर एक इंसान, आपका ऑफिसर जो है, अगर वो आपको पे दे रहा है तो उसके बदले आपसे काम भी ले रहा है। अल्लाह ने हमें बहुत दिया, बहुत कुछ है, उसके बदले में काम हमसे बहुत मामूली सा ले रहा है। 24 घंटे हमें सांस आ रहा है, हमारे जिस्म सही सलामत है, हमें एक एक चीज़, हमारे पूरी कायनात हमारे लिए बनी है, सवरी है, हमारी खिदमत कर रही है। आसमान खिदमत कर रहा है, सूरज खिदमत कर रहा है, चाँद खिदमत कर रहा है, हवा हमारी खिदमत कर रही है। कोई ऐसी चीज़ नहीं, ये जो परिंदे ये हमारी खिदमत कर रहे हैं, गाय भैंसे, ये सब आप उनका गोश्त नहीं खाते, दूध नहीं पीते,
ہر چیز دنیا کی ہماری خدمت کاری، اس کے بدلے میں چند ایک چیزیں خدا آپ سے ڈیمانڈ کرتا ہے، اور وہ بھی اس کے بدلے میں یہ تو علیحدہ جو آخرت میں آپ کو جو کچھ دے گا وہ تو گنتی میں بھی نہیں آ سکتا، کاؤنٹیبل بھی وہ نہیں ہے چیزیں۔ تو اس لیے یہ جو پابندیاں ہیں یہ بہت ضروری ہے۔ آپ مجھے بتائیں، آپ اپنے گھر میں کیا پابندیاں نہیں لگاتے؟ آپ اپنے بیٹے کو چھوٹا جو اس کو اجازت دی ہے ہر چیز توڑ دے، آپ کا موبائل لے کے زمین پہ پھینک کے اجازت دیتے ہیں؟ آپ تو اپنی چھوٹی سی گھر ہے جس میں 1 یا 2 بچے ہیں، 3 بچے ہیں، آپ تو ان کو بھی اجازت نہیں دیتے، اور آپ توقع یہ کرتے کہ آپ کو ہر چیز کی اجازت مل جائے۔ تو ایسا نہیں ہوتا۔ کوئی بھی آفس، کوئی بھی دفتر، کوئی بھی فیکٹری، کوئی ملک، کوئی اسکول قوانین کے بغیر نہیں چلتا، تو کائنات قوانین کے بغیر کیسے چل سکتی ہے؟ اور دوسرا کوشچن یہ ہے کہ اسلام مذہب ہے یا دین؟ یاد رکھیے، دین ایک واسٹ ٹرم ہے، مذہب اس کے اندر شامل ہے۔ نہ قرآن پاک میں اسلام کے لیے مذہب کا لفظ استعمال ہوا ہے، اور نہ کسی حدیث میں اسلام کے لیے مذہب کا لفظ استعمال ہوا ہے۔ قرآن پاک میں کئی جگہ پہ اسلام کے لیے دین کا لفظ آیا ہے، ان الدین عند اللہ الاسلام۔ جتنے بھی مغربی ممالک ہیں ان کو اسلام بطور مذہب قبول ہے، اسلام بطور دین قبول نہیں۔ تو اس میں کیا فرق ہے؟ ایکچولی مذہب سے مراد یہ ہے جس میں ہمارا عقیدہ، ہماری عبادات اور ہماری سماجی رسومات، 3 چیزیں شامل ہیں۔ عقیدہ مثال کے طور پہ حضرت اللہ تعالیٰ ایک ہے، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں، اس پہ ان کو کوئی ایشو نہیں ہے۔ ہم نماز پڑھتے، عبادت میں نماز ہے، روزہ ہے، حج ہے، زکوٰۃ ہے، کوئی ان کو ایشو نہیں ہے۔ ہماری سماجی رسومات ہے، پیدائش، بچے کی پیدائش ہوئی، آپ نے سرکمسیژن کرانا ہے، اور جناب اس کی شادی بیاہ کی جو رسومات ہیں، اور جب بچہ یا بڑا انسان کوئی فوت ہوتا ہے اس کو دفن کرنے کی جو رسومات ہیں، شادی بیاہ کی رسومات ہیں، وغیرہ وغیرہ، اس سے ان کو کوئی مسئلہ جو ہے نا وہ نہیں ہے۔ تو اسلام دین کے طور پہ ان کو قبول نہیں ہے۔ دین میں کیا آتا ہے؟ دین میں جو سب سے پہلی چیز آتی ہے وہ خلافت ہے، ان کو قبول نہیں۔ وجہ، خلافت میں پوری دنیا میں تمام مسلمانوں کے لیے خلافت ایک ہوگی، یعنی ایک خلیفہ ہے، اور پوری دنیا کے تمام مسلمان چاہے وہ کسی بھی ملک میں رہتے ہوں، وہ سب پوری، یعنی اس کا مطلب تقریباً 62 جو اسلامک کنٹریز ہیں وہ ایک ملک بن جائیں گے، اور جب اتنا بڑا اتحاد ہوگا تو ظاہر مغرب ممالک کو قبول نہیں ہوگا۔ دوسری چیز، جہاد، کافروں کے مقابلے میں جہاد کرنا، اور یہ جو جہاد کا جذبہ ہے یہ ان کا قبول نہیں۔ وجہ، جہاد میں یہ ہوتا ہے کہ آپ اگر زندہ رہے تو غازی، مر گئے تو شہید، اس جذبے کے ساتھ جب انسان لڑنے جاتا ہے تو پھر وہ اسلحہ نہیں دیکھتا، پھر وہ تعداد نہیں دیکھتا، پھر وہ لڑ پڑتا ہے، ٹھیک ہے نا، وہ کود پڑتا ہے جنگ میں، اور اب پرواہ نہیں کرتا بالکل۔ تیسری چیز، سود۔ اب اسلام میں سود کی ممانعت ہے، سودی کاروبار کرنے والے کے خلاف اللہ تعالیٰ اعلان جنگ کرتا ہے۔ اب افغانستان میں جو حکومت ختم کی گئی اس کی وجہ یہی تھی کہ انہوں نے سود ختم کر دیا تھا، تو انگریزوں نے سوچا کہ اگر انہوں نے یہ دیکھ لیا کہ سود کے بغیر بھی سارے بینک چل سکتے ہیں، کاروبار چل سکتا ہے، تو لوگ تو مسلمان ہونا شروع ہو جائیں گے، اسی لیے انہوں نے افغانستان میں اسلامی حکومت کا خاتمہ کیا۔ نمبر 4، عورت کا پردہ، جو بہت ضروری ہے، کیونکہ مسلمان عورت کو موتی، لالو، یاقوت، جوہر، گوہر اور ان سب چیزوں سے بالا تر اور انتہائی یعنی پاک باز جو ہے نا سمجھ کے، اس کی انتہائی عزت یافتہ سمجھ کے اس کی حفاظت کرتے ہیں، جبکہ وہاں پہ تو عورت کو انہوں نے ٹیشو پیپر بنایا ہوتا ہے، لہٰذا وہ ان چیزوں کو ختم کرتے ہیں۔ تو اسلام میں دین کے طور پر عورت کا پردہ ہے جو وہ نہیں چاہتے۔ پھر اسلام میں شراب حرام ہے، وہ یہ بھی کہتے ہیں کیونکہ شراب پی کے انسان ہر طرح کا گناہ کر لیتا ہے، اگر شراب سے مسلمان بالکل باز آ جائیں گے تو وہ نیک بن جائیں گے، ان کو یہ بھی قبول نہیں۔ پھر اسی طرح رشوت ہے، ناچ گانا ہے۔ اب دیکھیں کہ جس قوم میں بے حیائی عام ہو جاتی ہے نا تو وہاں پہ ہر طرح کا گناہ ہو جاتا ہے۔ تو آج کل جتنی بھی موویز ہیں، ڈرامے وغیرہ، سب چیزیں دیکھیں بے حیائی سے بھرے ہوئے، ناچ گانوں سے بھرے ہوئے ہیں، اس لیے وہ چاہتے ہیں کہ ان چیزوں کا فروغ کیا جائے تاکہ مسلمان اسلام سے دور ہو جائے۔ تو اسلام بطور دین پوری
انسان کا جو سسٹم آف لائف ہے وہ ہے، اور اس پر جو عمل کرے گا وہ کامل مسلمان بن جاتا ہے۔ اس لیے اسلام ایک دین ہے، مذہب نہیں۔ اسلام بطور مذہب، اسلام بطور دین کا ایک حصہ ہے۔ امید ہے یہ جو سلسلہ آپ کو بہت اچھا لگ رہا ہوگا۔ مجھے اپنے کمنٹ سے ضرور نواز دیا کریں۔ بہت شکریہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔